बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं समाज टीवी। मैं हूं आपकी होस्ट सोफिया सरदार, प्रोग्राम सलाम इश्क में। आज हमारे साथ मौजूद हैं टोबा टेक सिंह की अजीम मजहबी शख्सियत पीर हाफिज शमसुज़्ज़मान काजी, बानियो चेयरमैन ताजदार खत्म नबूवत फाउंडेशन पाकिस्तान। हम इनको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज 13 रजब है, जो कि मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हो शेर खुदा का योम विलादत है। आइए इनसे विलादत हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से बात करते हैं और ज़िक्र अली सुनकर अपने ईमान को ताज़ा करते हैं। जी पीर साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आप हमें हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के योम विलादत के हवाले से आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम्द शाकिरीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एहसान है कि अल्लाह करीम ने हमें मानने वालों में रखा है और आज 13 रजबुल मुरज्जब शरीफ है। मैं सिमाई टीवी वालों का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे बुलाकर अपने दफ्तर में हज़रत अली के ज़िक्र से अपने ईमान को जिला बख्शने के लिए और इनको ज़िक्र अली सुनाने के लिए इन्होंने जो मौका फ़राहम किया है, अल्लाह इनको दारैन की साअतें अता फ़रमाए। बहुत अच्छा सवाल किया आपने और मुझे खुशी हुई है कि आप अल्हम्दुलिल्लाह पूरे लिबास में हैं और सैयदा तैयबा ताहिरा बतूल ज़हरा की ख़ास नौकरानियों में शामिल होकर आप अपने सर पर दुपट्टा और चादर लिए हुए हैं। इस पर मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपसे उम्मीद भी करता हूँ कि आप जो भी प्रोग्राम करें अपने पर्दे का और अपनी चादर का ख़ास ख्याल रखेंगे। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की विलादत बासआदत जो है वो खाना काबा में हुई है। यानी आपकी वालदा हज़रत फ़ातिमा बिनते असद जो कि हज़रत अबू तालिब की घर वाली हैं, वो खाना काबा की तवाफ़ कर रहे थे कि अचानक, क्योंकि अय्याम पूरे थे, अचानक उनको ऐसा लगा कि विलादत का वक्त हो गया है। अब वो परेशान हुई और जब रुकने यमानी पर वो तशरीफ़ लाई तो तारीख़ में लिखा है कि खाना काबा की दीवार शक हुई और आपकी वालदा साहबा खाना काबा में तशरीफ़ ले गई। वहाँ मौला कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की विलादत बासआदत हुई। वहाँ से उठाया और परेशान हैं कि जनाब मेरा बेटा आंखें नहीं खोलता, ये रोया भी नहीं है, क्योंकि जब बच्चा पैदा होता है तो रोना जो है वो उसकी ज़िंदगी की अलामत समझा जाता है। तो घर ले आई और अपने बेटे, बड़े बेटे जिनको हज़रत फ़ातिमा बिन्त असद ने पाला है, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी वालदा मुकरमा हज़रत आमना रदियल्लाहु ताला अन्हा के विसाल के बाद मौला कायनात हज़रत अली की अम्मा पाक ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश फरमाई। हज़रत अबू तालिब के घर में रसूल अल्लाह ने परवरिश फरमाई और हज़रत फ़ातिमा बिन्त असद की गोद में परवरिश फरमाई। तो परेशान हुई, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया कि बेटा ये तुम्हारा भाई है और ये पैदा हुआ है, न इसने आंखें खोली हैं न रोया है। तो आपने हज़रत अली को अपनी गोद में ले लिया। सुभान अल्लाह, ऊंची कहें। हाँ, गोद में ले लिया और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब गोद में लिया और हज़रत अली के कान में अजान पड़ी तो मौला कायनात ने आंखें खोल ली। मैं एक आपसे ये बात शेयर करना चाहता हूँ कि इल्म अली का आप अंदाज़ा लगाएं कि जब तक रसूल अल्लाह की गोद नहीं आई, जब तक रसूल अल्लाह का चेहरा सामने नहीं आया, जब तक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ नहीं सुनी, उस वक्त मौला अली ने उस वक्त तक आंखें नहीं खोली। जब रसूल अल्लाह का चेहरा सामने हो गया, हजूर की आवाज़ को सुन लिया, मौला कायनात ने फ़ौरन आंखें खोली और सबसे पहले जिस चेहरा अनवर पर हज़रत अली की नज़र पड़ी वो चेहरा वो था
کہ جس کے لیے پیر میر علی شاہ صاحب فرماتے ہیں مکھ چند بدر شانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھاں ہیں مد بھریاں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لعاب دہن یعنی لعاب اپنا منہ سے نکال کر حضرت علی کو گھرتی دی، اور پھر حضرت علی سو گئے، اور پھر نہ دودھ مانگا ہے، نہ روئے ہیں، نہ مسئلہ۔ پھر پریشانی لاحق ہوئی اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا تو حضور نے فرمایا اماں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جس کو میں محمد کی لعاب کی گھرتی مل جائے اسے بھوک نہیں لگتی ہوتی۔ تو یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ولادت باسعادت کا یہ آپ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ نے سب سے پہلے چہرہ مصطفیٰ کی زیارت کی ہے۔ ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی معلومات سے ہمارے ناظرین کو اور ہمیں آگاہ کیا ہے۔ میرا اگلا سوال ہے آپ سے کہ قرآن اور مولا علی کا جو آپس میں تعلق ہے اس کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے گا۔ بہت اچھا سوال، اللہ آپ کو برکات کثیرہ عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت ساری عظمتوں سے اور رفعتوں سے نوازا ہے، اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو قریب آتے گئے سب کو اللہ نے نوازا ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر کو ان کی شان وراء الورا ہیں، حضرت عمر فاروق کی شان وراء الورا، حضرت عثمان غنی کی شان وراء الورا، حضرت علی شیر خدا کی شان وراء الورا، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے لیے تو آپ جیسے حدیث پاک کا ترجمہ کر رہی تھی ماشاءاللہ، انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، میرے آقا نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حضرت علی فرماتے ہیں کہ میرے نبی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ایسے علم عطا فرمایا ہے جیسے چڑیا جو ہے وہ اپنے بچوں کو چوگ دیتی ہے، یعنی کہ جاتی ہے اور وہ چوگ جو ہے اکٹھی کرتی ہے، اکٹھی کرنے کے بعد پھر اس کو نرم کرتی ہے، نرم کرنے کے بعد وہ اپنے بچوں کے منہ میں انڈیل دیتی ہے۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں راتیں اپنے رب کے پاس گزارتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا ہے، وہ مجھے پلاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی سرکار کو علم عطا فرماتے ہیں، فرمایا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ رسول اللہ کو پڑھانے والی ذات اللہ کی ہے، حضور کسی بندے سے نہیں پڑھے، نہ کسی فرشتے سے پڑھے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھایا ہے۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے علم لاتے اور مجھے یوں عطا فرماتے، میرے سینے میں یوں ڈیلتے جیسے چڑیا جو ہے اپنے بچوں کے منہ میں چوک ڈالتی ہے۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایسے علم عطا فرماتے، اور یہی وجہ ہے کہ کوفہ کی جامع مسجد ہے اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اعلان فرما رہے ہیں سلونی سلونی اما شئتم، اور مجھے ضائع کرنے سے پہلے پوچھ لو علی سے جو پوچھنا ہے، علی سے جو پوچھنا ہے پوچھ لو، زمین کی بات پوچھنی ہے، آسمان کی بات پوچھنی ہے، جنت و دوزخ کے حوالے سے پوچھنا ہے، جو پوچھنا ہے مجھ علی سے پوچھ لو۔ اور میں عرض کروں چند سطریں جو میں نے دین کی پڑھی ہیں، میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ سوائے مولا علی کے کسی نے یہ دعویٰ کیا ہو پوچھ لو جو تمہارا دل کرتا ہے پوچھ لو۔ صرف ایک مولا علی کی ذات ہیں جن کا یہ دعویٰ ہے کہ سلونی سلونی اما شئتم، جو مرضی پوچھنا ہے پوچھ لو۔ حضرت علی فرماتے ہیں اللہ نے سارے قرآن کا جو علم ہے وہ سورت فاتحہ میں رکھ دیا ہے، الحمد شریف الحمدللہ رب العالمین، یہ سورت فاتحہ، اور فرمایا سورت فاتحہ کا سارا علم جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رکھ دیا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا سارا جو علم ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بسم اللہ کے با میں رکھ دیا ہے، اور اس کا سارا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بسم اللہ کے با کے نقطہ میں رکھا ہے۔
حضرت علی فرماتے ہیں آنا نقطۃ البا، میں اس جو با ہے یعنی بے جس کو الف بے تے ہم اردو میں پڑھتے ہیں اور عربی میں الف با تا تھا پڑھتے ہیں، حضرت علی فرماتے ہیں میں اس با کا وہ نقطہ ہوں جس میں اللہ نے سارے قرآن کا علم رکھا ہے۔ اور مولا علی فرماتے ہیں اگر میں صرف سورۃ فاتحہ کی تفسیر لکھ دوں تو 70 اونٹ کم پڑ جائیں اس تفسیر کو اٹھانے کے لیے، اتنی بڑی تفسیر بن جائے، اتنی بڑی ضخیم کتابیں بن جائیں کہ صرف الحم شریف کی تفسیر جو ہے وہ جناب علی حضرت علی فرماتے ہیں میں لکھ دوں تو 70 اونٹ اس تفسیر کو اٹھا نہیں سکتے۔ تو کیا بات کریں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے علم کی۔ اللہ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو علم ظاہری اور علم باطنی دونوں سے مالا مال فرمایا تھا۔ جی سبحان اللہ، آپ نے ہمیں حضرت علی کا علم کے حوالے سے بہت اچھا آگاہ کیا ہے۔ ابھی میرا آپ سے اگلا سوال ہے کہ قرآن اور مولا علی کا جو آپس کا تعلق ہے وہ کیسا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت اچھا سوال کیا ماشاءاللہ۔ بہت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ کو سنا کر، کیونکہ ٹائم کا بھی خیال رکھنا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے۔ سرکار نے فرمایا قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے، علی جہاں بھی رہے وہ قرآن کے ساتھ ہے۔ اس سے بڑا کیا تعلق ہو سکتا ہے کہ جناب علی سرکار فرما رہے ہیں کہ قرآن کے ہر وقت علی جو ہے وہ قرآن کے ساتھ ہے۔ اور سبحان اللہ کہ آپ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی تعلیمات اور آپ کی سیرت و کردار کو ذرا پڑھ کر دیکھیں تو مولا کائنات کا اور کام ہی کوئی نہیں تھا، یا وہ قرآن پڑھ رہے ہوتے یا وہ مسجد میں نوافل پڑھ رہے ہوتے، اور کام ہی کوئی نہیں تھا۔ اللہ کے قرآن سے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اتنا پیار تھا رب کے۔ اللہ کرے یوم علی ہے تو حضرت علی کے ولادت والے دن دعا کر رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی یہ حضرت علی کی ولادت کی خیرات عطا فرمائے اور ہم قرآن کے ساتھ ہو جائیں، ہر وقت قرآن سے وابستہ ہو جائیں اور قرآنی تعلیمات سے وابستہ ہو جائیں۔ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آپ نے بہت اچھا ہمیں بتایا۔ میرا اگلا سوال ہے آپ سے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہادری اور شجاعت کے پیکر تھے، کچھ بیان فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسد اللہ، اللہ کا شیر، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔ حضرت علی اللہ کے شیر ہیں اور حضرت علی کی تلوار اللہ کی تلوار ہے۔ آپ حساب لگائیں، جس کی تلوار جو ہے نا اللہ کی تلوار ہے، اس کی شجاعت اور بہادری کا کیا کہنا۔ جس دن مولا علی سے مرحب کا ٹاکرا ہونا تھا، پہلی رات، مرحب بہت بڑا جری بہادر تھا اور اس کے سامنے 1000 جو سامنے بندہ کھڑا ہوتا وہ اس کے پاؤں کھوڑ دیتا تھا، اتنا بہادر اور اتنا وہ شجاع تھا۔ جس رات مطلب وہ آخری رات تھی، دوسرے دن حضرت علی سے اس کا ٹاکرا ہونا تھا جنگ میں، تو ساری رات جو ہے نا اسے خواب آتا رہا، ایک شیر ہے چیر پھاڑ کرنے والا، بہت ببر شیر، اور وہ میرے پیچھے لگا ہوا ہے۔ ساری رات وہ سو نہیں سکا، لیکن جب جنگ میں آیا اس نے رجز پڑھی، جنگوں میں رجز پڑھتے تھے، شعر پڑھتے تھے، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں کا بیٹا ہوں، میرا دادا فلاں ہے، میرا دادا اتنا بہادر تھا، میرا ابا اتنا بہادر تھا، میں اتنا بہادر ہوں۔ وہ جناب علی نا مرحب نے کہا کہ میرا نام میری ماں نے مرحب رکھا ہے، میرے سامنے کوئی دلیر سے دلیر بندہ ٹکتا نہیں ہے۔ تو اس دن مولا علی نے فرمایا تھا، سن، میرا نام میری ماں نے حیدر رکھا ہے۔ حیدر کا معنی کیا ہے؟ اسد کا معنی شیر، لیکن حیدر کا معنی ہے چیر پھاڑ کرنے والا شیر۔ حضرت علی نے اسے بتایا کہ جو ساری رات شیر تیرے پیچھے رہا ہے اور تجھے سونے نہیں دیا، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے، میں وہی ہوں،
आ तो सही तेरे टोटे टोटे ना कर दूँ। तो ऐसा ही हुआ कि हज़रत अली करम अल्लाह वजहुल करीम का एक वार भी न सह सका। तो हज़रत अली तो वो बहादुर हैं कि जिस मार्का में गए, जिस जंग में भी गए, हीरो बन के वापस आए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हज़रत अली के बहादरी और शुजात का हिस्सा हमें भी अता फरमाए और पूरी दुनिया के मुसलमान जो हैं वो बहादुर बन जाएं और इकट्ठे हो जाएं और जो है ना दीन के लिए, इस्लाम के लिए और अल्लाह के बंदों के लिए सीना सुपर हो जाएं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जुड़े रहिए समाज टीवी के साथ। समझते हैं एक दूसरे को, इसीलिए बने हैं एक दूसरे के लिए। जैसे चाय को समझे सिर्फ एवरीडे। एक और कप हो जाए? अभी तो पिए फिर। वो तुम्हारे हाथ की नहीं थी ना? From Nestle। यार ये कौन है जो सब राइट कर देगा? वही जो ब्लू को ब्लू और व्हाइट को व्हाइट कर देगा। लेकिन कौन? ब्राइट सब राइट कर देगा। बिल्कुल, जिद्दी से जिद्दी दाग भी फाइट कर देगा। ब्राइट सब राइट कर देगा। अरे दाग लेफ्ट पे था ना? हाँ तो राइट से राइट कर दिया। ब्राइट सब राइट कर देगा। जी नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं हमारे साथ मौजूद हैं पीर हाफिज मोहम्मद शमसुज़्ज़मा कादरी साहब, जिन्होंने हमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की विरादत के बारे में बहुत सारी मालूमात की आगाही दी है। जी नाज़रीन, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। जी पीर साहब, वक्त की नज़ाकत को देखते हुए मैं आपसे आखिरी सवाल करती हूँ। कुरान पाक की कोई आयत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हक़ में उतरी, वज़ाहत फरमाएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्न असाकर तारीख़ दमिश्क 80 जिल्दों में उन्होंने लिखी, 80 जिल्द हैं तारीख़ दमिश्क। इब्न असाकर ने, उलमा और फुज़ला जानते हैं, उन्होंने लिखा है कि कुरान करीम में तकरीबन 300 आयात करीमा हज़रत अली के हक़ में नाजिल हुई हैं, हज़रत अली के हक़ में नाजिल हुई हैं। तो आप ये समझें कि जैसे मैं एक दो आयात करीमा पढ़ भी देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व युअतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। ये छठे सिपारे की आयत मुबारका है जो हज़रत अली करम अल्लाह वजहुल करीम के हक़ में हुई। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। ये मौला अली के हक़ में उतरी। और बहुत सारी आयात करीमा है, वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं है। अल्लाह आपके इस समाज टीवी को सलामत रखे। आपने बहुत अच्छा काम शुरू किया है और जो है ना इश्क़ इस्लाम के हवाला से, इस्लाम की बुनियादी तालीमात के हवाला से, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार नात की सूरत में करने के हवाला से आप जो प्रोग्राम कर रहे हैं, अल्लाह आपको बरक़ात कसीर अता फरमाए। जी अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे पीर हाफिज़ मोहम्मद शमसुज़्ज़मा कादरी साहब, जिन्होंने हमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की विलादत के बारे में बहुत अच्छी बातें बताई, मालूमात दी। और मिलते हैं इसी तरह के एक नए प्रोग्राम में। इजाज़त दीजिए अपनी होस्ट सोफिया सरदार को।